راجن آیا اما کر راجن آیا آیا کونی سیو میرا راجن آیا کونی سیو میرا راجن آیا رنجن میرا پھل گلابی رنجن میرا پھل گلابی رنجن میرا پھل گلابی امانی اما کر راجن آیا کونی سیو میرا راجن آیا رنجن میرا پھل گلابی رنجن میرا رنجن میرا رنجن میرا رنجن میرا رنجن میرا پھل گلابی اکھیاں ماہی دیا شرابی اکھیاں ماہی دیا شراب ہوے بھلی سب غما اما کر راجن آیا وے بھلی سب غما نی اما کر راجن آیا وے بھلی سب غما نی اما کر راجن آیا عشق کے انداز ہی اور ہوتے ہیں۔ میں ایک بات کیا کرتا ہوں کہ یہ جو شعر میں پڑھنے لگا ہوں ہم ایسا یہ خواہش ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے ہوں ہم بار بار حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھیں۔ بولیے آمین، بولے نا آمین۔ حضور کو دیکھنے کو دل کرتا ہے کہ نہیں؟ تو ہم بار بار قیامت کے دن حضور کو دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار دیکھتا دیکھے تو پوچھے کہ بھائی کیا دیکھتے ہو، کیا چاہتے ہو؟ تو ہم یہ کہیں حضور کی طرف اشارہ کر کے، آپ ذرا سیدھا اس طرح کیجئے فضا میں کیجئے حضور کی طرف تصور کر کے، اور ہم کہیں رنجن میرا میرا رنجن دی رنجن میرا میرا رنجن دی رنجن میرا میرا رنجن دی ابھی کہیے تاکہ قیامت کے دن کیا نصیب ہو جائے رنجن دی رنجن میرا میرا رنجن دی رنجن میرا اگلا مشرا جب پڑا جا رہا ہو رنجن باجو کسی نہ کم دی تو جتنے انبیاء اور مرسلین وہ بھی سنیں وہ بھی اپنی امتوں کو ساتھ لے کے آ جائیں کہ لوہا گرم ہے، لوہا گرم ہے، حضور کی شان جو ہے وہ جوش پہ ہے تو وہ بھی کہیں رنجن باجو کسی نہ کم دی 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 عشق مچایا تھما رنجن آیا عشق مچایا تمہاری اما کر رنجن آیا عشق مچایا تمہاری اما کر رنجن آیا۔